अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 202 का लेक्चर नंबर 7 स्टार्ट करेंगे और आज का हमारा टॉपिक है स्टेजेस ऑफ फिजिकल डेवलपमेंट। ठीक है कि जिस्मानी नशोनुमा के क्या मराहिल हैं। इससे पहले हमने अपने सब्जेक्ट 301 में भी फिजिकल डेवलपमेंट के स्टेजेस को डिस्कस किया है, लेकिन हम आज ECE 202 के सब्जेक्ट में इन स्टेजेस को डीपली जो है वो अंडरस्टैंड करेंगे। ये जो टॉपिक है ये बच्चों की तरक्याती नफ्सियात में बुनियादी हैसियत रखता है, क्योंकि ये हमें बताता है कि एक इंसान किस तरह पैदाइश से लेकर बुढ़ापे तक जिस्मानी लिहाज से बदलता है, बढ़ता है और खुद मुख्तार बनता है। फिजिकल डेवलपमेंट एक मुसलसल जारी रहने वाला अमल है जो पैदाइश से पहले शुरू होता है और सारी जिंदगी जारी रहता है। इसमें जिस्म के साइज, साख्त, हरकत, महारतों और अफ़आल में तब्दीलियां शामिल होती हैं। हम जिस्मानी नशोनुमा को दो बड़े हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक है प्री नेटल डेवलपमेंट यानी पैदाइश से पहले की जिंदगी। इसमें 3 मराहिल शामिल होते हैं: ओवम, एम्ब्रियो, फिटस। और उसके बाद जो उसका दूसरा हिस्सा है वो आता है पोस्ट नेटल डेवलपमेंट यानी पैदाइश के बाद की जिंदगी। इसमें 6 अहम मराहिल होते हैं, यानी इसमें शामिल है इन्फेंसी, अर्ली चाइल्डहुड, लेटर चाइल्डहुड, एडोलसेंस, एडल्टहुड और ओल्ड एज। ठीक है, इन स्टेजेस को मजीद डिटेल में डिस्कस करने से पहले मैं आपको रिमाइंड कराती चलूं कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर लें और मेरे लेक्चर्स को अपने फेलो स्टूडेंट्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट इन लेक्चर्स से फ़ायदा हासिल कर सकें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे प्री नेटल डेवलपमेंट यानी पैदाइश से पहले की ज़िंदगी के पहले मरहले की, जिसे ओवम स्टेज या जर्मिनल मरहला कहा जाता है। जब एक माँ के जिस्म में ओवम और स्पर्म आपस में मिलते हैं तो उनके मिलाप से एक नया सेल बनता है जिसे ज़ायगोट कहते हैं। ये ज़ायगोट दरअसल जिंदगी की शुरुआत है। यही वो सेल है जो आगे चलकर एक मुकम्मल इंसान की शक्ल इख्तियार करता है। अब आइए देखते हैं कि इस ओवम स्टेज में होता क्या है और ये मरहला कब शुरू होता है। ये सारा अमल जो है हमल ठहरने के फौरन बाद शुरू होता है और तकरीबन पहले 2 हफ्तों पर मुश्तमिल होता है। जैसे ही ज़ायगोट वजूद में आता है ये फौरन तकसीम होना शुरू कर देता है। एक सेल से 2, 2 से 4, 4 से 8 और यूं एक ग्रोह बन जाता है। ठीक है, इन तकसीम होते खलियात की शक्ल कुछ इस तरह की हो जाती है जैसे एक छोटी रसबेरी या अंगूर का गुच्छा। ठीक है, इसीलिए साइंस में इस इब्तिदाई साख्त को मॉर्यूला कहा जाता है। ठीक है, फिर ये सेल्स एक तरतीब में आ जाते हैं और एक खोखली गेंद या डिस्क की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। इसे हम ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं। यही वो इब्तिदाई साख्त है जो आगे चलकर एम्ब्रियो बनेगी। जब ये ब्लास्टोसिस्ट यूट्रस तक पहुंचता है तो ये यूट्रस वॉल में जाकर अपने आप को चिपका लेता है और इस अमल को इम्प्लांटेशन कहते हैं। ये मरहला बहुत अहम है क्योंकि उसी वक्त हमल का बाकायदा आगाज तस्वुर किया जाता है। ये मरहला बहुत नाजुक और फैसला कुन होता है। अगर ज़ायगोट सही तरीके से तकसीम ना हो या यूट्रस में इम्प्लांट ना हो सके तो हमल आगे नहीं बढ़ सकता। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे एम्ब्रियो के मरहले की, जो कि दूसरे हफ्ते से लेकर 8वें हफ्ते तक जारी रहता है। ये वो मरहला है जिसमें इंसानी ज़िंदगी तेज़ी से तरक्की करना शुरू करती है। जैसे ही ज़ायगोट यूट्रस की दीवार में अपनी जगह बना लेता है, इम्प्लांट हो जाता है, वो एम्ब्रियो कहलाना शुरू हो जाता है। इस मरहले में सेल्स की तकसीम बहुत तेज़ी से होती है और ये सेल्स सिर्फ तादाद में नहीं बढ़ते बल्कि मुख्तलिफ इक़साम के सेल्स में तकसीम होकर मखसूस आज़ा पर निज़ाम बनाने लगते हैं, जैसे दिमाग, दिल, फेफड़े और आसाबी निज़ाम वगैरह। यानी कि एक सादा से सेल की साख्त अब एक बाकायदा इंसानी जिस्म की शक्ल लेने लगती है। 8वें हफ्ते तक एम्ब्रियो में तमाम बुनियादी जिस्मानी और फंक्शनल खुसूसियात जो है वो मौजूद होती हैं, जैसे कि सर, आँखें, बाजू, टांगें, दिल की धड़कन वगैरह। याद रखें कि इस मरहले के बाद कोई नया ऑर्गन जो है वो वजूद में नहीं आता। सिर्फ पहले से मौजूद जो ऑर्गन्स हैं उनकी ही
ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، مضبوطی اور نشو و نما ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ وقت انتہائی حساس ہوتا ہے۔ اگر اس دوران جو مدر ہے وہ کسی بھی قسم کے نقصان دہ کیمیکل، دوائیں، سگریٹ یا کوئی ڈرگس وغیرہ یا غیر صحت مند ماحول سے دوچار ہو جائے یا کوئی جانڈ خرابی ہو جائے تو بچے کی نشو و نما میں سنجیدہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو اس مرحلے کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ زندگی کے بنیادی ڈھانچے کی تعمیر کا دور ہے، جہاں قدرتی طور پر ایک مکمل انسان کی بنیاد رکھی جاتی ہے۔ نیکسٹ ہم بات کریں گے فیٹس کی سٹیج کے بارے میں، جو کہ پری نیٹل ڈیولپمنٹ یعنی پیدائش سے پہلے کی نشو و نما کی تیسری اور آخری سٹیج ہوتی ہے۔ یہ مرحلہ 9ویں ہفتے سے 9th ویک سے شروع ہوتا ہے اور پیدائش تک جاری رہتا ہے۔ اس مرحلے میں بچہ، جسے ہم فیٹس کہتے ہیں، بہت تیزی سے نشو و نما پاتا ہے، خاص طور پر 20ویں ہفتے کے بعد بچے کے جسم کی جسامت بہت تیزی سے بڑھتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ پیدائش کے وقت بچے کا تقریباً 90% وزن اسی فیٹل سٹیج کے دوران مکمل ہوتا ہے، اور اسی دوران بچے کے جسم کے پروپورشنز میں، اس کے جسم کے تناسب میں بھی بڑی تبدیلیاں آتی ہیں۔ جیسے ابتدا میں بچے کا سر جسم کے باقی حصوں کے مقابلے میں بہت بڑا ہوتا ہے، لیکن جیسے جیسے جسم بڑھتا ہے تو باقی اعضاء جیسے کہ کمر اور ٹانگیں بھی تیزی سے بڑھتی ہیں اور بچے کا جسم ایک مکمل انسانی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اس کے علاوہ فیٹس کی سٹیج میں بچے کے اہم جسمانی نظام جیسے کہ بلڈ سرکولیشن، ریسپائریٹری سسٹم اور ڈائجسٹو سسٹم یہ ڈیولپ ہوتے ہیں۔ یہ تمام نظام اس لیے تیار کیے جاتے ہیں تاکہ بچہ ماں کے پیٹ سے باہر آنے کے بعد ایک آزاد زندگی گزار سکے۔ یعنی جیسے ہی بچہ پیدا ہوتا ہے اسے سانس لینا، خوراک ہضم کرنا اور خون کی روانی برقرار رکھنا آنا چاہیے۔ یہ تمام صلاحیتیں اسی فیٹس اسٹیج کے دوران تیار ہوتی ہیں۔ یہ مرحلہ بھی نہایت ہی اہم ہوتا ہے کیونکہ اس میں بچے کی ظاہری ساخت، وزن، اندرونی نظام اور جسمانی تناسب مکمل ہو کر ایک انسان جیسی مکمل شکل اختیار کر لیتے ہیں جو ماں کے پیٹ سے باہر زندہ رہنے کے قابل ہوتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے پوسٹ نیٹل ڈیولپمنٹ کی، یعنی وہ نشو و نما جو پیدائش کے بعد شروع ہوتی ہے۔ اس کی سب سے پہلی سٹیج جو ہے وہ ہے انفینسی، یعنی پیدائش سے لے کر تقریباً 2 سال کی عمر تک کا عرصہ۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی نشو و نما کا عمل فوراً تیزی سے شروع ہو جاتا ہے۔ انفینسی کی سٹیج میں بچہ نہ صرف تیزی سے قد میں لمبا ہوتا ہے بلکہ اس کا وزن بھی بڑھتا ہے۔ جسم کی نشو و نما کے ساتھ ساتھ بچے کی اندرونی نظام بھی تیزی سے ترقی کرتے ہیں، خاص طور پر دماغ اور نروس سسٹم۔ اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس دور میں بہت اہم ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس عمر میں بچے کا سر اس کے پورے جسم کے 25% کے برابر ہوتا ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ دماغ کتنی تیزی سے ترقی کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس دور میں بچے کے مسلز اور ہڈیوں کی ترقی بھی شروع ہو جاتی ہے۔ بچہ پہلے گردن سنبھالتا ہے، پھر بیٹھتا ہے، رینگتا ہے اور پھر آخر کار چلنا سیکھتا ہے۔ یہ سب کچھ جسمانی نشو و نما کی بدولت ممکن ہوتا ہے۔ یہ دور جسمانی، دماغی اور اعصابی نشو و نما کے لحاظ سے نہایت ہی نازک، اہم اور تیزی سے تبدیلی لانے والا مرحلہ ہوتا ہے۔ اس دوران بچوں کو خاص توجہ، اچھی غذا اور محبت کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ صحت مند طریقے سے نشو و نما پا سکیں۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے ارلی چائلڈہڈ یعنی ابتدائی بچپن کی، جو کہ 2 سال سے 6 سال کی عمر کا دورانیہ ہوتا ہے۔ یہ عمر جسمانی نشو و نما کے حوالے سے بہت سرگرم اور اہم ہوتی ہے۔ اس دوران بچے کے گراس موٹر سکلز یعنی بڑے جسمانی حرکات والی مہارتیں تیزی سے ترقی کرتی ہیں، جیسے دوڑنا، کودنا، جھولے لینا اور چڑھائی وغیرہ چڑھنا، ٹھیک ہے۔ بچے اب زیادہ متحرک ہوتے ہیں اور انہیں جسم کے مختلف حصوں کو استعمال کرنا آتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ بچے کی فائن موٹر اسکلز یعنی باریک حرکات کی مہارتوں میں بھی تیزی سے بہتری آتی ہے، جیسے پینسل پکڑنا، ڈرائنگ کرنا اور چھوٹے کھلونوں یا چیزوں کو سنبھالنا، بلاک سے کھیلنا۔ یہ مہارتیں بچے کے دماغ، ہاتھ اور آنکھ کے درمیان کوآرڈینیشن کو فروغ دیتی ہیں۔
اس عمر میں بچے کے جسم کی ساخت بھی بدلنے لگتی ہے، ان کے بازو اور ٹانگیں لمبی ہونے لگتی ہیں اور ان کا جسمانی توازن پہلے سے بہتر ہو جاتا ہے۔ بچے اپنے جسم پر پہلے سے زیادہ کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں، یعنی وہ بہتر طریقے سے چل پھر سکتے ہیں، چیزیں تھام سکتے ہیں اور مختلف ایکٹیویٹیز میں حصہ لے سکتے ہیں۔ یہ عمر نہایت اہم ہوتی ہے کیونکہ اسی میں آپ کی جسمانی اور ذہنی صلاحیتوں کی بنیاد رکھی جاتی ہے، جو کہ آگے چل کر آپ کے سیکھنے اور آزادانہ کام کرنے کی صلاحیتوں کو مضبوط کرتی ہے۔ پھر ہم بات کریں گے لیٹر چائلڈہڈ کی، جو کہ 7 سے 12 سال کی عمر کا مرحلہ ہوتا ہے۔ اس اسٹیج میں بچوں کی جسمانی نشوونما کی رفتار پہلے کے نسبت سست ہو جاتی ہے، یعنی قد اور وزن میں اضافہ تو ہوتا ہے مگر اتنی تیزی سے نہیں ہوتا جتنا کہ ابتدائی بچپن کے دور میں ہو رہا تھا، ٹھیک ہے۔ تاہم اس مرحلے میں بچوں کی موٹر اسکلز یعنی جسم کو کنٹرول کرنے اور حرکت دینے کی جو مہارتیں ہیں اور فزیکل کوآرڈینیشن یعنی جسم کے مختلف حصوں کو ہم آہنگی سے حرکت دینا، ٹھیک ہے، اس میں نمایاں بہتری آتی ہے۔ بچے اب زیادہ مہارت سے دوڑ سکتے ہیں، کھیل سکتے ہیں اور جسمانی توازن قائم رکھ سکتے ہیں۔ اس دور کو بعض اوقات اسکل ہنگری ایئرز یعنی مہارتوں کے پیاسے سال بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ بچے اس عمر میں کھیل، ڈرائنگ، موسیقی یا دیگر جو مشغلے ہیں وہ سیکھنے میں خاص دلچسپی لینے لگتے ہیں۔ وہ مختلف ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے ہیں اور اپنے انٹرسٹ کو پہچاننے لگتے ہیں۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ لڑکیاں اکثر لڑکوں کی نسبت جلدی پیوبرٹی کی عمر میں داخل ہو جاتی ہیں، یعنی تقریباً 10 سال کی عمر میں لڑکیوں میں جسمانی تبدیلیاں شروع ہو جاتی ہیں، جبکہ لڑکوں میں یہ عمل کچھ دیر سے شروع ہوتا ہے۔ یہ دور بچے کی صلاحیتوں کو نکھارنے، خود اعتمادی بڑھانے اور جسمانی اور ذہنی طور پر مزید مستحکم ہونے کا دور ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہم بات کریں گے ایڈولسنس کی یعنی جوانی کے دور کی، جو کہ عام طور پر 13 سے 19 سال کی عمر کو کہتے ہیں۔ یہ زندگی کا وہ مرحلہ ہوتا ہے جس میں بچہ جسمانی، ذہنی اور جذباتی طور پر بالغ ہونے لگتا ہے۔ اس دور کو پیوبرٹی کا آغاز بھی کہا جاتا ہے اور یہ ایک نہایت تیز رفتار تبدیلیوں کا عمل ہوتا ہے۔ اس مرحلے میں سب سے نمایاں چیز ہوتی ہے جسمانی نشوونما، گروتھ اسپرٹ، یعنی بچے یا بچیاں اچانک قد میں لمبے ہونے لگتے ہیں، وزن میں اضافہ ہوتا ہے اور مسلز جو ہیں مضبوط اور واضح ہونے لگتے ہیں۔ اب چونکہ یہ پیوبرٹی کا مرحلہ ہے تو جسم میں کچھ اہم تبدیلیاں بھی ظاہر ہوتی ہیں، جیسے آواز کا بھاری ہونا، لڑکوں کی آواز گہری اور بھاری ہونا شروع ہو جاتی ہے، جسم پر بالوں کی نشوونما ہونا شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور لڑکیوں میں جو ہے وہ بریسٹ ڈیولپمنٹ اور مینسٹریشن کا آغاز ہو جاتا ہے۔ یہ صرف جسمانی تبدیلیاں نہیں ہوتی بلکہ جذباتی اور نفسیاتی تبدیلیاں بھی ہوتی ہیں۔ اس عمر میں بچے حساس ہو جاتے ہیں، اپنے بارے میں زیادہ سوچنے لگتے ہیں، کبھی خوشی تو کبھی غصہ، کبھی الجھن یا بے چینی جیسی کیفیتیں ان پر غالب آ سکتی ہیں۔ یہ سب عام اور قدرتی تبدیلیاں ہیں۔ لہٰذا ایڈولسنس وہ وقت ہے جب آپ بچپن سے نکل کر جوانی میں داخل ہوتے ہیں اور آپ کی شناخت، خود اعتمادی اور احساس ذمہ داری بھی ترقی کرتا ہے۔ اس دور میں ہمیں صبر، رہنمائی اور پازیٹیو ایکٹیویٹیز کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے تاکہ ہم صحت مند ایڈلٹ بن سکیں۔ نیکسٹ اب ہم جس مرحلے پر بات کر رہے ہیں وہ ہے ایڈلٹہڈ یعنی بلوغت یا جوانی کا دور، جو عموماً 20 سال سے 60 سال کی عمر تک کا ہوتا ہے۔ یہ زندگی کا وہ وقت ہوتا ہے جب انسان جسمانی طور پر مکمل بالغ ہو چکا ہوتا ہے، یعنی اس کا قد بڑھنا رک جاتا ہے، وہ اپنی پوری جو ہے ریپروڈکٹیو صلاحیت حاصل کر چکا ہوتا ہے۔ اس مرحلے میں جسمانی نشوونما کے لحاظ سے زیادہ تبدیلیاں نہیں ہوتی بلکہ جسم کا نظام جو ہے وہ اسٹیبل ہو جاتا ہے۔ اگر انسان جو ہے وہ فزیکل ایکٹیویٹیز کرے تو اس کے پٹھے مضبوط، جسم متوازن اور صحت اچھی رہتی ہے، لیکن اگر ایکسرسائز نہ کی جائے یا ضرورت سے زیادہ کھایا جائے تو جسم میں چربی بڑھنے لگتی ہے اور وزن میں اضافہ ہو سکتا ہے، جو صحت کے دیگر مسائل کا سبب بن سکتا ہے۔ اس عمر میں چونکہ انسان تعلیم مکمل کر چکا ہوتا ہے، ملازمت یا کاروبار کر رہا ہوتا ہے، خاندان کی ذمہ داریاں سنبھال رہا ہوتا ہے، اس لیے اسے اپنی جسمانی اور ذہنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے تاکہ وہ بھرپور زندگی گزار سکے۔
एडल्टहुड का जो दौर है अगरचे जिस्मानी लिहाज से स्टेबल होता है, लेकिन ये वो वक्त होता है जब अच्छी आदत अपनाना, जैसे मुतवाजिन ग़िज़ा और रोज़ाना की एक्सरसाइज वगैरह या मुनासिब नींद, ये इंसान को तवील अरसे तक सेहतमंद और फ़ाल रखने में मदद देती हैं। अब हम बात करेंगे ज़िंदगी के आखिरी मरहले की, जिसे हम ओल्ड एज यानी बुढ़ापा कहते हैं, और ये अमूमन 60 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के लिए होता है। इस मरहले में इंसान की जिस्मानी सलाहियतें आहिस्ता-आहिस्ता कमज़ोर होने लगती हैं और वो काम जो पहले आसानी से किए जाते थे, अब थोड़ी मेहनत या वक़्त लेने लगते हैं। इस उम्र में कुछ आम जिस्मानी तब्दीलियाँ देखने को मिलती हैं, जैसे अ, स्किन की जो इलास्टिसिटी है वो खत्म होने लगती है, जिसकी वजह से झुर्रियाँ ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं, हरकत की सलाहियत कम हो जाती है, जोड़ों में दर्द या अकड़ाव रहने लग जाता है, ख़वातीन में मेनोपॉज़ का स्टार्ट हो जाता है। इस मरहले में जिस्म बहुत हसास हो जाता है, यानी ज़रा-सी थकन, बीमारी या स्ट्रेस भी ज़्यादा असर डाल सकता है। इसलिए बूढ़े अफ़राद को ज़्यादा आराम, तवज्जो और सेहतमंद ज़िंदगी गुज़ारने के लिए सपोर्ट की ज़रूरत होती है। हमें बुढ़ापे का एहतराम करना चाहिए, क्योंकि यही वो उम्र होती है जब बुज़ुर्गों ने अपनी पूरी ज़िंदगी की मेहनत की होती है और अब वो मोहब्बत, इज़्ज़त और ख़याल के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक़ होते हैं। इस मरहले में सेहत का ख़याल रखना, मुनासिब ग़िज़ा लेना और ज़हनी सुकून में रहना निहायत अहम होता है। ठीक है जी, तो ये हमने तमाम जो स्टेजेस हैं फिजिकल डेवलपमेंट की वो हमने डिस्कस कर ली हैं। अब हम अपने लेक्चर को कंक्लूड करने की तरफ बढ़ते हैं। तो जिस्मानी नशो-नुमा जो है एक मुसलसल और लाफ़ानी अमल है जो इंसान की पैदाइश से लेकर बुढ़ापे तक जारी रहता है। ये अमल मुख्तलिफ स्टेजेस से गुजरता है, जिनमें हर स्टेज अपनी अहमियत और चैलेंजेस में तरक्की के मखसूस नमूनों का हामिल होता है। हर एक स्टेज में बच्चे या फर्द की जिस्मानी हालत में तब्दीलियां आती हैं और इन तब्दीलियों का असर उनकी सेहत, सलाहियतों और जिंदगी के मेयार पर पड़ता है। अगर हम इस बात को सही तौर पर समझें तो हमें हर उम्र के बच्चों और अफराद के लिए मुनासिब मुआवनत, माहौल और देखभाल फराहम करना बहुत जरूरी है। एक उस्ताद परवरिश करने वाले या वालिदैन के तौर पर ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम हर मरहले में उनकी जिस्मानी नशोनुमा की नौयत और ज़रूरियात को समझें और उनकी मदद करें ताकि वो अपनी मुकम्मल सलाहियतों को हासिल कर सकें। याद रखें कि जिस्मानी नशोनुमा न सिर्फ जिस्मानी कुव्वतों के बारे में है, बल्कि ये बच्चे की मजमूई फलाह बहबूद का हिस्सा भी है। इसलिए हर मरहले में मुनासिब देखभाल, मोहब्बत और रहनुमाई की जरूरत होती है ताकि बच्चे की जिस्मानी, ज़हनी और जज्बाती सेहत का तवाज़ुन बरकरार रखा जा सके। तो इसके साथ ही आज का लेक्चर भी कंप्लीट होता है। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आपका कोई सवाल हो, कोई क्यूरीज हो, तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि जल्द से जल्द आपको रिप्लाई कर सकूँ। मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और मेरे लेक्चर्स को अपने फेलो स्टूडेंट के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इन लेक्चर से फ़ायदा हासिल कर सकें। इंशाअल्लाह ताला मैं नेक्स्ट लेक्चर में फिर हाज़िर होंगी, तब तक आप सब अपना बहुत ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।